عید نام ہے خوشیوں کا، یہ اللہ کا انعام ہے تمام مسلمانوں کے لیے۔ ہمارے ہاں عید رنگا رنگ منائی جاتی ہے، لڑکیاں چاند رات کو مہندی سے اپنے ہاتھوں کو سجاتی ہیں اور چوڑیوں کی کھن کھن ہر طرف سنائی دیتی ہے۔ چاند رات اکثر لوگ خریداری کرتے ہیں، بازار سج جاتے ہیں، نئے کپڑوں اور جوتوں کا اہتمام کیا جاتا ہے، گھر کی خواتین میٹھے کی تیاری میں لگ جاتی ہیں، عید کی صبح مرد حضرات تیار ہو کر نماز عید ادا کرنے چلے جاتے ہیں، جبکہ خواتین اور لڑکیاں گھروں میں تیار ہو جاتی ہیں، طرح طرح کے کھانے بنائے جاتے ہیں اور نماز عید کے بعد مرد حضرات گھروں میں واپسی پر سب کو عیدی دیتے آتے ہیں، سب رشتہ دار اور ہمسائے ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے ہیں اور عید ملتے ہیں اور عیدیوں کے تبادلے کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم عید کی خوشیوں میں سب کو شریک کریں، اپنے ارد گرد نظر رکھیں، رشتہ دار، ہمسائے اور اپنے ارد گرد کام کرنے والوں کو عید کی خوشیوں میں ضرور شریک کریں، خیال رکھیں کہ کوئی بھی عید کی خوشی سے محروم نہ رہے۔ کہ جلاؤ کہ عید کا دن ہے، ترانے جھوم کے گاؤ کہ عید کا دن ہے، غموں کو دل سے بھلاؤ کہ عید کا دن ہے، خوشی سے بزم سجاؤ کہ عید کا دن ہے، حضور اس کے کرو اب سلامتی کی دعا، سر نماز میں جھکاؤ کہ عید کا دن ہے، سبھی مرادیں ہوں پوری ہر ایک سوالی کی، دعا کو ہاتھ اٹھاؤ کہ عید کا دن ہے۔